السلام علیکم جی، ہم آئے ہیں جی کھجور مارکیٹ، یہ ادبا کھجور ہے، اس کی یہ پرائز ہے، بڑی فریش کھجور ہے، اس کے بعد یہ جو زبردست ہے، اس کی سب سے اچھی کوالٹی ہے، چھتیس ریال کی سبھی صفائی، اور یہ مبروم ہے، اچھی کوالٹی کی جو ہے 47 ریال، بالکل فریش ہے، یہ بھی کھجور ہے پوری سرکاری 39 ریال، گفٹ پیک وغیرہ بنے ہیں، اور یہ 4 نمبر گیٹ سے باہر نکلیں تو بالکل جو ہے نا یہ سامنے دکان ہے، سلامت گیٹنگس، خوش آمدید، یہ بڑی زبردست مارکیٹ ہے، ان کی فرینڈز تھوڑی سی پرائزز زیادہ ہیں لیکن کھجوریں ان کی جو ہیں نا وہ بہت ہی زبردست ہیں، میں نے بھی ادھر سے لی ہیں اور میں بھی آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ ان کی شاپ سے ہی لیں، بھی ایک نمبر چیز ہے، اور بھی بیٹھے ہیں اور آپ چیک بھی کر کے جو ہے نا وہ لے سکتے ہیں، ابھی بالکل فریش ہیں ان کے پاس چیزیں، 2-3 قسم کی کوالٹیز ہیں، جو آپ کو پسند آیا وہ والی لے لیں، جزاک اللہ، ہاسپٹل کے بالکل ساتھ ہی ہے ان کا،